جب آئے تو مسلمان کا کالا ہو گیا اور کفر کے تاریخ دل میں بھی اجالا ہو گیا اور جو بھی لے کر آ گیا دل میں محبت آپ کی نسبت خواجہ سے اس کا رتبہ اعلیٰ ہو گیا شروع سے ہی تشریف لا چکے ہیں میرے بھائی
اشتركوا
ہے بھیڑ کو لوگوں کی تیرے روزے پہ بھائی